کیا آپ کو معلوم ہے کہ اگر آپ کے پاس 3 لاکھ روپے کیش یا کسی اور شکل میں موجود ہیں جنہیں آپ ایک دن کے نوٹس پر استعمال کر سکتے ہیں تو پھر سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کریں، الحمدللہ کہیں، کیونکہ آپ کا تعلق 7 ارب آبادی کی دنیا کے 5% امیر ترین طبقے سے ہے۔ اگر آپ کو پیاس لگے اور 10 منٹ کے اندر اندر تازہ یا فریج کے پانی کا گلاس آپ کو مل سکتا ہے تو پھر بھی سب سے پہلے الحمدللہ کہیں، الحمدللہ کیونکہ آپ کا تعلق دنیا کے اس 20% طبقے سے ہے جسے اللہ نے یہ سہولت دے رکھی ہے۔ اگر دسمبر کی یکبستہ صبح سو کر اس طرح اٹھتے ہیں کہ آپ کے نیچے نرم بستر اور اوپر گرم لحاف تھا تو سب سے پہلے الحمدللہ کہیں، الحمدللہ کیونکہ آپ کا تعلق دنیا کے اس 30% طبقے سے ہے جسے یہ سہولت میسر ہے۔ اگر آپ اسی یکبستہ صبح اپنے بستر سے نکل کر باتھ روم جاتے ہیں، نہانے کے لیے شاور کھولتے ہیں اور گرم پانی آپ کے جسم پر گرتا ہے جس سے آپ تر و تازہ ہو جاتے ہیں تو سب سے پہلے الحمدللہ کہیں، الحمدللہ کیونکہ شام، فلسطین، کشمیر، افغانستان سے لے کر افریقہ کے بہت سے پسماندہ ممالک تک کروڑوں لوگوں کو یہ سہولت میسر نہیں ہے۔ اگر آپ کے بچے دن میں 3 وقت کھانا کھاتے ہیں اور بھرے پیٹ کے ساتھ رات کو بستر پر چلے جاتے ہیں تو پھر سب سے پہلے الحمدللہ کہیں، الحمدللہ کہیں کیونکہ دنیا کی 80% آبادی کے بچوں کو 3 وقت پیٹ بھر کر کھانا نصیب نہیں ہوتا۔ اگر آپ جب چاہیں اپنے ہاتھ پاؤں ہلا سکتے ہیں، بازو اور گھٹنے موڑ سکتے ہیں اور اپنے ہاتھ بغیر تکلیف کے گھٹنوں تک پہنچا سکتے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ کا شکر ادا کریں کیونکہ دنیا کی 40% سے زائد آبادی ان میں سے کوئی ایک کام بغیر تکلیف کے نہیں کر سکتی۔ اگر آپ گھر سے اپنی سواری پر نکلتے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کریں، شکر ادا کریں کیونکہ دنیا کی 80% سے زائد آبادی کو بھی یہ سہولت میسر نہیں ہے۔ اگر آپ بآسانی سانس لیتے ہوئے آکسیجن اندر لے کر جا سکتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ باہر پھینک سکتے ہیں تو بھی اللہ کا شکر ادا کریں، الحمدللہ کہیں کیونکہ دنیا کی 20% سے زائد آبادی کو سانس کے مسائل کا سامنا ہے۔ اگر آپ یہ ویڈیو اور یہ باتیں سننے کے بعد غور و فکر میں مبتلا ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے انگنت احسانات کو محسوس کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں تو بھی الحمدللہ کہیں، الحمدللہ کہیں کہ اس نے آپ کو اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے، ورنہ اس دنیا میں اربوں انسان ایسے بھی آئے جنہیں یہ توفیق نہ مل سکی اور وہ اسی حالت میں قبروں میں جا پہنچے۔ اللہ کا شکر ادا کریں اور الحمدللہ کہیں، الحمدللہ کہیں جب تک کہ آپ کی آخری سانس نہ چلی جائے، کیونکہ یہ زندگی اللہ تعالیٰ کا ہم پر ایک احسان عظیم ہے اگر ہم اسے اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق شکر گزار ہو کر گزار لیں۔ اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں مزید نوازوں گا۔